السلام علیکم، دل کے حوالے سے ایک اور بہترین میڈیسن لے کر آیا ہوں آپ کی خدمت میں. احساس جیسے کوئی شے حرکت قلب میں رکاوٹ پیدا کر رہی ہے، یہ ایک بہترین مقوی قلب دعا ہے. اس کا نام ہے جی ارجنا ٹرمینالیا، نام یاد رکھیے گا. اور حرکت قلب کسی بھی لمحے بند ہو سکتی ہے، دل کی دھڑکن اتنی تند و تیز ہو جائے کہ مریض بے ہوش ہو جائے یا زندگی سے مایوس ہو جائے. وہ بائیں جانب کروٹ لے کر بائیں پہلو بزور نیچے دبا کر لیٹنے کی کوشش کرتا ہے یا مجبور ہو جاتا ہے کہ اس طرح لیٹے. احساس جیسے خون بمقدار کثیر مجتمع ہو گیا ہے. مریض توقع کر کے کرے کہ صرف خون کی کیا آ جائے تو ہی افاقہ ہوگا. کھانسی آنے سے قبل بہت زور کی دھڑکن ہوتی ہے. اس میڈیسن میں دل بھالا لگنے کا سا دل میں درد ہوتا ہے. نبض بہت بے قاعدہ ہوتی ہے، کبھی حد سے تیز اور کبھی حد سے زیادہ آہستہ ہوتی ہے، جو بہت مشکل محسوس ہوتی ہے. ان مخصوص علامات کی موجودگی میں ارجنا کا استعمال اکسیر کا درجہ رکھتا ہے. اس دعا کے 10 سے 15 قطرے جرمنی کے دن میں 3 مرتبہ لینے سے، اس سے پہلے بھی میں نے ایک میڈیسن بتائی تھی کریٹیکس، وہ بھی اگر ساتھ ملا لیں تو اور بھی بہتر ہوگا. آدھا کپ پانی میں ملا کے آپ لے سکتے ہیں بہترین رزلٹ کے لیے. انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی آپ کے ساتھ ایسی ویڈیو لے کر حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ. اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور یوٹیوب فیس بک پہ فالو کیجیے. شکریہ.